है। आखिरत उन तमाम उमूर का नाम है जो मरने के बाद एक इंसान को पेश आएंगे। आखिरत को आखिरत इसीलिए कहा जाता है कि ये मरने के बाद आने वाली। लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक एक मुसलमान का ईमान ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ऐ लोगो तुम अल्लाह पर, इसके रसूलों पर, इसके किताबों पर, इसके फरिश्तों पर, आखिरत पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाओ। मेरे माँ और बहनों, आखिरत पर ईमान लाने का मफहूम क्या है? आखिरत पर ईमान लाने का मफहूम ये है वफात के बाद से लेके अहले जन्नत के जन्नत में जाने तक के बारे में, अहले जहन्नम के जहन्नम में जाने तक के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में जो बातें आई है इसको मानना, इसकी तस्दीक करना, इस पर पुख्ता एतकाद करना। इस अकीदे के बगैर हमारा ईमान कामिल नहीं हो सकता। मेरे माँ और बहनों, फिक्र आखिरत की इब्तिदा मौत से होती है। अल्लाह ताला सूरह नंबर 3 आयत नंबर 185 में इरशाद फरमाते हैं, हर जानदार मौत का मजा चखने वाली है, तुम सब अपना पूरा पूरा अज्र क़यामत के रोज पाने वाले हो। असल कामयाब वो है जो वहाँ आतिशे जहन्नम से बच जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। रही ये दुनिया तो जाहिर फरेब चीज है। मेरे माँ और बहनों, मौत से कोई भी इंसान भाग नहीं सकता, खौफ वो अपने आप को मजबूत खिलों में ही क्यों न बनकर। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिज्जतों को मिटाने वाली चीज मौत को कसरत से याद करो। मेरे माँ और बहनों, मौत के वक्त सख्त तकलीफ होती है। यही वजह थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात के वक्त कलमा पढ़ते जा रहे थे और ये कहते जा रहे थे, यकीनन मौत की सख्त तकलीफ होती है, यकीनन मौत के वक्त सख्त तकलीफ होती है, यकीनन मौत के वक्त सख्त तकलीफ होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई भी मौत की तमन्ना ना क्या करे, क्योंकि जान कनी की तकलीफ बड़ी सख्त तकलीफ होती है, जान कनी की तकलीफ बड़ी सख्त होती है। इसलिए मेरे माँ और बहनों, हमें मौत की तमन्ना नहीं करना चाहिए, मौत आने की दुआ भी नहीं करना चाहिए, बल्कि मौत को कसरत से याद करना चाहिए और रब से ये दुआ करते रहना चाहिए, परवरदिगार मुझे उस वक्त तक जिंदा रख जब तक मेरे लिए जिंदगी बेहतर होगी और मुझे उस वक्त फौत कर देना जब तक मेरे लिए वफात बेहतर। मेरे माँ और बहनों, हकीकत ये है, एक इंसान को मौत के वक्त ये पता चल जाता है कि उसका उखरवी अंजाम कैसा होगा, वो जन्नत में जाएगा या जहन्नम। क्योंकि मेरी बहनों, जब मोमिन बंदे की दुनिया से रुखसती और आखिरत की तरफ रवानगी का वक्त आता है तो उसके पास आसमान से दो रोशन चेहरों वाले फरिश्ते आते हैं, अपने साथ जन्नत का लिबास, जन्नत की खुशबू, जन्नत का कफन साथ लेकर आते हैं और मोमिन बंदे से ताहत करीब निगाह फैल कर बैठ जाते हैं। कहते हैं, ऐ पाकीज़ा रूह अपने परवरदिगार की मग़फ़िरत की तरफ चल, ऐ पाकीज़ा रूह अपने परवरदिगार की रहमत, ऐ पाकीज़ा रूह अपने परवरदिगार की तरफ चल। तो उसकी रूह उसके जिस्म से ऐसे आसानी से निकल पड़ती है जैसे मशकीज़े से पानी का खतरा बह पड़े। फिर उसकी रूह को एक फरिश्ता पकड़ता है, एक लम्हा भी नहीं गुजरता, दूसरा फरिश्ता उसको जन्नत के कफन में, खुशबूदार कफन में लपेट लेता है। फिर आसमानी दुनिया की तरफ उड़ते हैं। जब भी फरिश्तों की जिस जमात के पास से गुजरना होता है तो फरिश्ते दरियाफ्त करते हैं, ये किसकी रूह है, ये पाकीज़ा रूह कौन है? तो वो फरिश्ते जवाब देते हैं, फलां का बेटा फलां है, फलां का बेटा फलां है, फलां का बेटा फलां है। वो उसका बेहतरीन नाम जिक्र करते हैं जिस तरह उसका दुनिया में बड़ी इज्जत के साथ नाम पुकारा जाता है। फिर और मजीद ऊपर ले जाते हैं, यहाँ तक कि उसके इस्तेकबाल के लिए फरिश्ते आसमान के दरवाजे खोल देते हैं। यहाँ तक कि जिस फरिश्तों की जमात से गुजर होता है, मुखर्रिब फरिश्ते मोमिन बंदे की रूह के साथ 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 चलते हैं, यहाँ तक कि वो आसमानी दुनिया तक पहुँच जाता है। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं, मेरे मोमिन बंदे के नामे आमाल इल्लिय्यीन में रख दो और उसकी रूह जिस्म कब्र के साथ वापस लौटा दो, यहाँ तक कि उसकी रूह को खबर में वापस लौटा दिया जाता है। मेरे माँ और बहनों, इसी तरह जब काफिर बंदे का दुनिया से रुखसती और आखिरत की तरफ रवानगी का वक्त आता है तो उसके पास आसमान से दो सियाह चेहरों वाले फरिश्ते आते हैं, अपने साथ सख्त बदबूदार डांट का कफन लेकर आते हैं। फिर काफिर बंदे की रूह से ताहत निगाह फैल कर बैठ जाते हैं, यहाँ तक कि उसके सराहने बैठ कहते हैं, ऐ खबीस रूह निकल, तेरा रब तुझसे बड़ा ही नाराज है। ऐ खबीस रूह निकल, तेरे परवरदिगार के गुस्से और गजब की तरफ चल। उसकी रूह उसके जिस्म से निकलना नहीं चाहती, परवरदिगार से अर्ज करती है, परवरदिगार से फरियाद करती है, रब्बना अखरिजना नामल सालिहन गैरल्लज़ी कुन्ना नामल। परवरदिगार मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे ताकि मैं दुनिया में जाकर नेक अमाल कर लूं। परवरदिगार फरमाता है, नहीं नहीं, ये तो बस एक कौल है जिसका तू कायल हो रहा है, तेरे पसे पुश्तो बरज़खी जिंदगी। फिर उसकी रूह उसके जिस्म से निकलना नहीं चाहती कि फरिश्ते उसके चेहरे और पीठ पर मारते हैं। उसकी रूह उसके जिस्म से निकलना नहीं चाहती कि फरिश्ते उसकी रूह के साथ सख्ती करते हैं। रूह उसके जिस्म से निकलना नहीं चाहती। इस बारे में अल्लाह ताला सूरह क़ियामा में इरशाद फरमाते हैं, जब काफिर बंदे की रूह
کاندھے اور سینے کے درمیان یعنی ہنسنی تک پہنچ جائے گی، تب کافر بندہ کہے گا ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا، اور وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ وقت دنیا سے رخصتی کا ہے۔ فرشتے کہیں گے نہیں نہیں، اب تو رکنا نہیں، بس تیرے پروردگار کی طرف چلنا۔ اس کی روح اس کے جسم سے نکلنا نہیں چاہتی کہ فرشتے اس کی روح کو جسم سے اس طرح کھینچ کر نکال لیتے ہیں جیسے کانٹے دار لوہے کی سلاخ کو گیلے اون سے کھینچ کے نکال لیا جاتا ہے۔ پھر فرشتے اس کو سخت بدبودار ٹاٹ کے کفن میں لپیٹ لیتے ہیں، پھر آسمانی دنیا کی طرف اڑتے ہیں۔ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزر ہوتا ہے، فرشتے کہتے ہیں یہ خبیث روح کون ہے جس سے سخت مردار کی بدبو آنے لگی ہے، تو اس کا بدترین نام بتاتے ہیں، کہتے ہیں یہ فلاں کا بیٹا فلاں ہے، فلاں کا بیٹا فلاں ہے۔ پھر آسمانی دنیا کی طرف اڑتے ہیں تو آسمان کے دروازے اس کے لیے کھولے نہیں جاتے، آسمان کے دروازے اس کے لیے کھولے نہیں جاتے۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے اس خبیث روح کے نام اعمال کو زمین کے نچلے حصے سجین میں رکھ دو اور اس کی روح کو اس کی خبر میں واپس لوٹا دو۔ آسمان سے فرشتے اس کی روح کو بڑی سختی کے ساتھ نیچے پھینک دیتے ہیں۔ میرے ماں اور بہنوں، موت کے بعد سے لے کر قیامت کی صبح تک ایک انسان خبر میں رہے گا جسے برزخی زندگی کہتے ہیں، بس ہم پرہیزگاروں کو تو بچا لیں گے، نافرمانوں کو اسی میں گھٹنوں کے بل گرا ہوا چھوڑ دیں گے۔ اس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مومن مردوں اور عورتوں کو دیکھیں گے کہ ان کا نور ان کے دائیں دائیں ان کے بائیں بائیں دوڑ رہا ہوگا۔ ان سے کہا جائے گا کہ آج تمہارے لیے جنتوں کی خوشخبری ہے جن کے نیچے سے نہریں جاری ہے۔ پل صراط کے اوپر سے آسانی سے گزرنے کے لیے اہل ایمان رب سے دعا کریں گے، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ اے پروردگار ہمارے نور کو باقی رکھنا جب تک ہم پل صراط کے اوپر سے نہ گزر جائے، بس ہمیں بخش دے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور وہ جان لو کہ تم نے کل کے لیے، آخرت کی فکر کے لیے، رب کے سامنے حاضری کے لیے کیسے کیسے اعمال کیے ہیں۔ میرے ماں بہنوں، ہر لمحہ ہمیں سوچتے رہنا چاہیے، ہر لمحہ ہمیں فکر کرتے رہنا چاہیے کہ موت کے بارے میں، موت کی سختیوں سے بچنے کے لیے، پروردگار کے سامنے حاضری کے لیے ہم نے کیسے کیسے اعمال کیے۔ میرے ماں اور بہنوں، میرے اور آپ کے نبی جناب نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے اگلے اور پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر رکھے تھے، آپ کو آخرت کی اتنی زیادہ فکر ہوتی، اتنی زیادہ فکر ہوتی کہ رات رات بھر ٹھہر کر قیام کرتے، ٹھہرنے کی وجہ سے آپ کے قدم مبارک پر ورم آ جاتا۔ فکر آخرت میں اتنا زیادہ روتے کہ چکی کی آواز کی طرح رونے کی آواز آنے لگی۔ میرے ماں اور بہنوں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ جنہیں دنیا میں ہی جنت کی بشارت مل گئی تھی، وفات کے وقت زمین پر لیٹے یہ فرما رہے تھے میرے لیے، میرے ماں کے لیے ہلاکت ہو اگر میرے رب نے مجھ پر رحم نہ کیا۔ حضرت ابو ہریرہ جیسے جلیل القدر صحابی وفات کے وقت رو رہے تھے، کسی نے رونے کی وجہ دریافت کی تو آپ نے فرمایا میں دنیا سے رخصت ہونے کی وجہ سے نہیں رو رہا ہوں بلکہ طویل صبر زیادہ صبر کی قلت کی وجہ سے رو رہا ہوں۔ میں نے ایسے بلندی پر شام کی ہے جس کے آگے جنت یا جہنم ہے اور میں نہیں جانتا کہ میرا ٹھکانہ ان دونوں میں سے کون سا ہے۔ میرے اور آپ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی حالت ہے، جب ہم آج گناہگار خواتین کی حالت ہے کہ اخروی فکر کے بارے میں، حساب کتاب کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں، حساب کتاب کے بارے میں، میزان کے بارے میں، پل صراط کے بارے میں، جہنم سے چھٹکارا، جنت کے داخلے کے بارے میں کبھی ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں آیا۔ بس فکر ہے تو آج ہمیں دنیاوی مال و متاع کی، اعلیٰ ڈگری کی، اونچے عہدے کی، اونچے منصب کی، بڑی سے گاڑی لینے کی، بڑے سے گھر خریدنے کی، اچھے سے شوہر کو حاصل کر لینے کی، بس کوئی غم ہے، کوئی فکر ہے ہمیں تو بس اس دنیا کی جو کسی بھی لمحے ختم ہو سکتا ہے۔ جس دنیا کو قرآن نے دھوکے کا سامان قرار دیا، جس دنیا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مچھر کے پر کی بھی حیثیت نہیں دی، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات ہر میں سے ہر ایک کو اتنا کمرہ تھا جو 7-8 گز سے بڑا نہیں تھا۔ غلاموں مساکین کی طرح کھانے پینے اٹھنے بیٹھنے کو ترجیح دیتے تھے، اکثر اوقات کو برداشت کر کے وقت گزارا، بے بن لگے جوتے اور کپڑے پہنے، اپنی تعظیم کے لیے کبھی کسی کا کھڑا ہونا پسند نہیں کیا۔ آج ہم نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے دار ہیں، آپ کی یاد میں نعتیں پڑھتے ہیں، آپ کی یاد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجالس کانفرنس منعقد کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکی مدنی دور کا مطالعہ کرتے ہیں، تو پھر ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح دنیاوی فکر چھوڑ کر اخروی فکر اپنانا ہوگی اور جنت میں داخلے کے لیے مسلسل جدوجہد اور مسلسل محنت کرنی ہوگی، کیونکہ میری بہنوں جنت کیا ہے؟ ایک بہت بڑا بلند مقام ہے۔ بلندی پر چڑھنے کے لیے مسلسل جدوجہد، پختہ ارادی، نفسانی خواہشات کو چل دینے کی درکار ہوتی ہے۔ میرے ماں بہنوں، اللہ تعالیٰ ہمارے اس مقصد کو قبول فرمائے اور ہمارے جدوجہد کو قبول فرمائے۔ میرے ماں بہنوں، آخر میں ہم رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، رب العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، رب العالمین ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے اور ہمارے گناہوں کے درمیان اتنی دوری ڈال دے جس طرح تو نے مشرق و مغرب کے درمیان دوری ڈال دی۔ اے اللہ، ہم اپنے برے اعمالوں سے، اپنے غلط حرکتوں سے، اپنے برائیوں سے آپ کی پناہ پکڑتے ہیں۔ اے اللہ، تیرے غضب سے، تیرے معافی کی پناہ پکڑتے ہیں۔ اے اللہ، تیرے غصے سے، تیرے رضا کی پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ، تیری سزا سے، تیرے معافی کی پناہ چاہتے ہیں۔